راو اچھا ہو گیا ارے اچھا ہو گیا لا يا ميكو بكرة ده تري بچا اچھا تھا کپڑا گیلا ہو رہا تھوڑا سا راو ہاتھ میں لے نا راو نا چھوٹو ہاں سبھی ہاں یوں ہاں یوں اٹھا کے دیکھ چلو باقی کہیں نہیں کھکر دیں پچیس نمبر میں تو چھج جائے یار یہ ہاں سب گلے میں آ جائے گی رن کو بھی بند دیکھیے راؤ کو زیادہ چھوٹا ہے نارن کو تھوڑا سی دیکھیے کب آ رہا ہے رکھ لے گھاس کر گئے یہ ادھر کھور میں ادھر ہاں دیکھوں دیکھ گئی گئی آ رہا تھا